بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعت رسول ایک مقبول کے کچھ اشعار جو ہے تو حبیب اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، لیکن وہ پاکستان اور ہماری قوم کے نام لکھے گئے ہیں، اور ہر اس شخص کے لیے جس کی امید اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑی ہوئی ہے، تو پھر کوئی دنیا کی طاقت آپ کی عزت کم نہیں کر سکتی. اور اگر اللہ اور اس کے نبی آپ کے ساتھ نہیں ہیں، تو پوری دنیا کی طاقت بھی آپ کے پاس آ جائے تو آپ کو عزت نہیں دلوا سکتے. اسی بارے میں یہ نعت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خادم ہوں، خادم ہوں اس در کا، اکیلا نہ سمجھنا مجھے، اکیلا نہ سمجھنا. سرکار کے قدموں کے نشان چوم رہا ہوں، مجھے اکیلا نہ سمجھنا. دیکھی نہیں جاتی اب مسلمان تیری بات، اے کاش سمجھ
पहाड़ों को भी सजदों में झुका देख रहा हूँ, मुझे अकेला ना समझना। रात विषय शफाते रसूल का वादा किया था तूने, शफाते रसूल का, शफाते रसूल का। इसी आस में खड़ा देख रहा हूँ, मुसलमान को इसी आस में खड़ा देख रहा हूँ। खादिम मुझे अकेला।